جیسے آپ کو بتائیں کہ ریڈیو ٹیلی ویژن اور اسٹیج کے نامور سینئر اداکار انور اقبال بلوچ طویل عدالت کے بعد کراچی میں انتقال کر گئے۔ بصیر اعتراض چوہدری فواد حسین نے انور اقبال کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا۔ اپنے تعزیتی پیغام میں انہوں نے کہا، مرحوم نے یادگار کردار ادا کیے جو مداحوں کے ذہنوں میں نقش ہیں۔ منفرد انداز اور الفاظ کی ادائیگی پر کمال مہارت رکھنے والے انور اقبال بلوچ کے فنی کریئر کے بارے میں دیکھتے ہیں حسن ناصر صدیقی کی رپورٹ۔ انور اقبال بلوچ 25 دسمبر 1949 کو کراچی میں پیدا ہوئے۔ مقامی اسکول سے ابتدائی تعلیم اور پھر کراچی یونیورسٹی سے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے بعد انور اقبال نے 1976 میں اپنے فنی کیریئر کا آغاز ریڈیو پاکستان سے ڈراموں کی ہدایت کاری سے کیا۔ بعد میں انہوں نے پاکستان ٹیلی ویژن سے وابستگی اختیار کی اور پی ٹی وی سے نشر ہونے والے متعدد ڈراموں میں یادگار کام کیا۔ انور اقبال نے اردو اور سندھی کے متعدد ڈراموں میں اپنی شاندار اداکاری کے جوہر دکھائے، جبکہ کئی ڈراموں کے ہدایت کار بھی رہے۔ اپنی منفرد شخصیت اور انداز کی وجہ سے انور اقبال تاریخی کردار کے لیے مشہور تھے۔ ان کے یادگار ڈراموں میں آخری چٹان، شمع، بابر، عشق پیچا، پل سرات اور ہنا کی خوشبو، جبکہ سندھی ڈرامہ دوستن جو پیار بہت مقبول ہوئے۔ پاکستان ٹیلی ویژن سے پیش کیے جانے والے ڈرامے شمع میں نانا کی جان قمرو کے کردار سے انہیں بہت شہرت ملی۔ اما مجھے 500 روپے دے دو جلدی۔ 500 روپے؟ ارے 200 روپے دیے ہیں میں نے، میں روپے مانگ رہا ہوں، تم کل پرسوں کر رہی ہو، بینک کھول رکھا ہے تیرے لیے۔ انور اقبال نے بڑی اسکرین پر بھی کام کیا اور وہاں بھی پروڈکشن کے علاوہ اپنی شاندار اداکاری کے جوہر دکھائے۔ انور اقبال کو فن اداکاری اور ہدایت کاری کے شعبے میں نمایاں کارکردگی کے اطراف میں پی ٹی وی ایوارڈ سمیت متعدد اعزازات سے نوازا گیا۔ فنی کیریئر میں اپنے شاندار کام کے باعث انور اقبال کو تادیر یاد رکھا جائے گا۔ حسن ناصر صدیقی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔